السلام علیکم ناظرین، امید کرنا ہے سارے سنگی دوست بھین بھرا ٹھیک ٹھاک ہو، سو تو جتنے بھی ہو اللہ تعالیٰ کا دعائی ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے کی اپنے حفظ و امان چ رکھا ہے، خوش رکھا ہے، آباد رکھا ہے۔ اس سے پہلے تو شادیاں تکیاں اصل بڑی بڑی شادیاں جتنے لوگوں نے رش سے آنا سی، تو اج تصا کہ ایک ایسی شادی دسا کہ جی سارے تھی نکی جی شادی ہے، 2021 دی شادی ہے، تو لاک ڈاؤن چ شادی ہونی پی ہے، سارے ماوے اور نکے نی عمران اور نی یہ شادی جڑا اس سے پہلے تو یہ شادی نہ تکی ہو سی سارے my appetite, don't leave me here high and dry.
my appetite. Don't leave me here.